मसीह यीशु में आज की सुबह आपकी सलामती हो। खुदा आपको बरकत बख्शे और महफूज रखे। मेरे अजीजों, आज सुबह हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से देखेंगे इमसाल 14 और उसकी पहली आयत को। दना औरत अपना घर बनाती है, पर अहमक उसे अपने ही हाथों से बर्बाद करती है। खुदा इस कलाम के जरिया से आप सबों को बरकत बख्शे, आमीन। देखिए मेरे अजीजों, खुदावन का मुकद्दस कलाम हमें ये सिखाता है कि एक अक्लमंद औरत जो है वो अपने घर को बनाती है, लेकिन बेवकूफ क्या करती है, अपने हाथों से बर्बाद कर देती है। मियाँ बीवी की जिंदगी जो है, दो बातें उनकी जिंदगी में होना बहुत जरूरी है खुदा के कलाम के मुताबिक। नंबर वन पे जो बीवियां हैं वो अपने अपने शोहरों के ताबिया रहे, ना कि अपने शोहरों को अपने ताबिया करें। अब जब अपने शोहरों को अपने ताबिया करेंगे तो ये खुदा के कलाम के ऑपोजिट हो जाएगा। तो मेरे अजीजों, अगर खुदा के कलाम के ऑपोजिट हम काम करेंगे तो हमारी दुआएं भी रुक जाएंगी, और मैं समझता हूं कि वो औरत दना औरत नहीं कहलाएगी। तो खुदा के कलाम के मुताबिक ये है कि बीवी जो है वो अपने शोहर के ताबिया रहे, ना कि शोहर को अपने ताबिया बना ले। जब ताबिया रहेगी तो खुदा का कलाम उनके साथ साथ रहेगा, क्योंकि खुदा का कलाम उन्होंने अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाया हुआ है। और फिर शोहरों के लिए लाजम है कि वो उनको नाजिक ज़र्फ जानकर उनकी इज्जत करें। अपनी बीवी को जो है वो उसके ऊपर जुल्म ना करें, और उनसे ऐसी मोहब्बत रखें जैसी मोहब्बत मसीह ने अपनी दुल्हन के साथ यानी कलीसिया के साथ की है। जब ये दो बातें हम, एक तो शोहर के लिए मोहब्बत होगी कि कैसे उसने करनी है, और दूसरी औरत के लिए ये है कि वह अपने शोहर के ताबिया रहे। तो ये दो बातें मियाँ बीवी अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें, उनकी जिंदगी बाबरकत गुजरेगी। और वो औरत जो ताबिया रहती है वो यकीनन दना कहलाएगी, क्योंकि उसने कलाम को ले लिया, अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाया। अच्छा, जब वो दोनों मियाँ बीवी इस तरह से जिंदगी बसर करेंगे तो उनकी दुआएं भी नहीं रुकेगी। आज बहुत सारे मियाँ बीवी जो है वो आपस में लड़ते हैं, झगड़ते हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इनकी दुआएं भी रुक जाती हैं। तो जब आप मोहब्बत के साथ रहेंगे, आपके घर के अंदर खुदा होगा, और फिर जब आप प्रेयर करेंगे तो खुदा आपकी दुआओं का जवाब देगा। तो जहां पर लड़ाई है, झगड़ा है, वहां पर जो है वो मोहब्बत नहीं है, वहां पर खुदा भी नहीं है, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। तो मेरे से जो जरूरत है कि एक औरत अपने शोहर के ताबिया रहे, और शोहर के लिए जरूरी है कि अपनी बीवी को नाजिक ज़र्फ जानकर उसकी इज्जत करे, और ऐसी मोहब्बत करे जैसी मसीह ने कलीसिया दुल्हन के साथ की है, वैसी ही शोहर अपनी बीवी के साथ करे। इस तरह से उनकी जिंदगी जो है वो एक बाबरकत जिंदगी गुजर सकती है। मेरे अजीजों, बहुत सारी खवातीन होती हैं जो अपने घर को अपने हाथों से बर्बाद कर देती हैं। कहती हैं कि मैंने तो बस तलाक ही लेनी है, इस तरह से करना है, उस तरह से करना है। कहीं तो बच्चों का भी ख्याल नहीं करती और अपने घरों को छोड़कर चली जाती हैं, और बाद में उनको पछतावा होता है। पूरी जिंदगी वो पछताती रहती हैं कि अब हम क्या करें। तो मेरे अजीजों, ज़रूरत है कि हम पहले ही जो है वो खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को बसर करें। खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई करता है। मेरे अजीजों, खुदा के कलाम मुकद्दस में हमें जिक्र मिलता है कि नेकोकार बीवी किसको मिलती है, क्योंकि उसकी कदर मुरजान से भी बहुत ज्यादा है। उसके शोहर के दिल को उस पर इत्मीनान है, और उसे मुनाफा की कमी ना होगी। ये दना दना औरत के बारे में ये मैं बात कर रहा हूँ।
وہ اپنی عمر کے تمام ایام میں اس کے ساتھ نیکی ہی کرے گی، بدی نہ کرے گی۔ سنیے گا غور سے خدا کے کلام مقدس کو۔ وہ اون اور کتان ڈھونڈتی ہے اور خوشی کے ساتھ اپنے ہاتھوں سے کام کرتی ہے۔ یہ دنا عورت کی بات ہو رہی ہے۔ وہ سوداگروں کے جہازوں کی مانند ہے، وہ اپنی خورش دور سے لے آتی ہے۔ وہ رات ہی کو اٹھ بیٹھتی ہے اور اپنے گھرانے کو کھلاتی ہے اور اپنی لونڈیوں کو کام دیتی ہے۔ یہاں پر آپ دیکھیں، غور کریں کہ ایک دنا عورت کے بارے میں کس طرح سے یہ باتیں خدا کے کلام میں لکھی ہوئی ہیں۔ وہ کسی کھیت کی بابت سوچتی ہے اور اسے خرید لیتی ہے اور اپنے ہاتھوں کے نفع سے طاقتان لگاتی ہے۔ وہ مضبوطی سے اپنی کمر باندھتی ہے اور اپنے بازوؤں کو مضبوط کرتی ہے۔ وہ اپنی سوداگری کو سود مند پاتی ہے، رات کو اس کا چراغ نہیں بجھتا۔ وہ مفلسوں کی طرف اپنا ہاتھ بڑھاتی ہے، ہاں وہ اپنے ہاتھ محتاجوں کی طرف بڑھاتی ہے۔ وہ اپنے گھرانے کے لیے برف سے نہیں ڈرتی، کیونکہ اس کے خاندان میں ہر ایک سرخ پوش ہے۔ وہ اپنے لیے نگارین بالا پوش بناتی ہے، اس کی پوشاک مہین کتانی اور ارغوانی ہے۔ اس کا شوہر پھاٹک میں مشہور ہے، جب وہ ملک کے بزرگوں کے ساتھ بیٹھتا ہے۔ میں نے کئی میسج کے اندر بتایا کہ پھاٹک جو ہے، یہاں پر بزرگ بیٹھ کے فیصلہ کرتے ہیں، اس جگہ کو کہا گیا ہے۔ تو اس کا شوہر جو ہے وہ کیا ہے جی؟ مشہور ہے۔ لکھا ہوا ہے، وہ اپنے گھرانے پر بخوبی نگاہ رکھتی ہے اور کاہلی کی روٹی نہیں کھاتی۔ اس کے بیٹے اٹھتے ہیں اور اسے مبارک کہتے ہیں، اس کا شوہر بھی اس کی تعریف کرتا ہے۔ بتیری بیٹیوں نے فضیلت دکھائی ہے، لیکن تو سب پر سبقت لے گئی ہے۔ دنا عورت سبقت لے جاتی ہے۔ جتنی بھی زندگیاں اس کلام کو سن رہی ہیں، یاد رکھے گا، اگر کوئی خواتین سن رہی ہے، دنا بن کر اپنی زندگی کو بسر کیجیے گا، کیونکہ اسی صورت میں آپ کی تعریف ہوتی رہے گی اور خدا بھی آپ کی زندگی سے خوش ہوگا۔ جتنے لوگ خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو بسر کرتے ہیں، خدا ان کو کثرت کی برکت دیتا ہے اور ان کو بڑھاتا ہے۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا آج کے کلام کے ذریعہ سے آپ سبوں کو برکت بخشے، آمین۔ پاک خدا، آسمان اور زمین کو قائم کرنے والے خدا، آج صبح میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے لوگوں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ جو بھی زندگی اس پریئر کو سن رہی ہے، پاک خدا تو اسے برکت دے، روزگار، روٹی پانی میں، روپے پیسے میں کثرت کی برکت لے کر آ، کمی نہ رہنے دینا کسی شے کی۔ ریشا رابا لا یا رابا لا کا ریا رابا، آج کا دن بڑا مبارک اور برکت ہو تیرے لوگوں کے لیے۔ اے خدا، اپنے لوگوں کی آمد و رفت میں مدد کر۔ خدا ان پاک خدا، کسی شے کی کمی نہ رہنے دینا اپنے لوگوں کی زندگی میں۔ کھل جائے تیرا پاک آسمان یسوع ناصری کے نام سے۔ آج کے دن کی روٹی اے خدا اپنے لوگوں کو عنایت کر، ان کے سارے کاموں میں برکت لے کر آ میرے خدا من پاک خدا۔ اس کلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ خدا میں دعا کرتا ہوں تیرے مقصر لوگوں کے لیے، عالمگیر کلیسیوں کے لیے، خداوند تیرے خادموں کے لیے، ان کے خاندانوں کے لیے، ان سب کو برکت بخش دے۔ اے میری خداوند پاک خدا، میں تیرے آگے فریاد کرتا ہوں، خداوند پاک خدا، ملک پاکستان کو برکت دے، اس کے اندر امن اور سلامتی رہے۔ خداوند اس میں بسنے والے لوگوں کو برکت دے، اس کی دھرتی کو، ہواؤں، فضاؤں کو، سرحدوں کو برکت دے میرے خدا۔ افواج پاکستان، پولیس، رینجرز، عدلیہ کو برکت دے، پیرامیڈیکل کا جو عملہ اس کو برکت دے میرے خداوند پاک خدا۔ آسمانی باپ، جتنے بھی ادارے ہیں سبوں کے لیے میں دعائیں خیر مانگتا ہوں۔ اگر کوئی بیمار، کوئی کمزور اس پریئر کو سن رہا ہے، خداوند اس کو تندرستی سے سلامتی عنایت کر دے۔ یہ پریئر اس کے لیے سلامتی کا ذریعہ بن جائے، برکت کا ذریعہ بن جائے۔ خداوند پاک خدا، آج کا دن ان کے لیے بڑا مبارک اور بابرکت بنا۔ میری دعا کو سن قبول کر، مسیح کے فتح مند نام سے، آمین۔ گاڈ بلیس یو جی۔ خداوند آپ سبوں کو برکت بخشے، آمین۔